الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم صدق الله العلي العظيم. اے لا الہ کے وارث باقی نہیں ہے تجھ میں گفتار دلبرانہ کردار قادرانہ تیری نگاہ سے دل سینوں میں کانپتے تھے کھویا گیا ہے تیرا جذبے قلندرانہ وہ سجدہ روح زمین جس سے کانپ جاتی تھی وہ سجدہ روح زمین جس سے کانپ جاتی تھی اسی کو آج طرف سے ہے منبر و محراب سنی نہ مصر و فلسطین میں وہ اذان نے دیا تھا جس نے پہاڑوں کو عرشہ سیما. عزیزان محترم اور نوجوانان اسلام پیارے ساتھیوں اور عزیزوں آج کی یہ شام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام ہے چونکہ ہم سب ایک بہت ہی بلند ارادے سے یہاں جمع ہوئے ہیں بہت نیک ارادے سے جمع ہوئے ہیں یہ نہ میرے اختیار میں تھا کہ میں جمع ہو جاؤں نہ آپ کے قبضے میں تھا کہ آپ یہاں آ جائیں مگر جب اس کی نظر کرم کسی پر پڑتی ہے تو یہ کہتے ہوئے پڑتی ہے حسن کا انتظام ہوتا ہے عشق کا یوں ہی نام ہوتا ہے. نہ میں دیوانہ ہوں اور سر نہ مجھ کو گاؤں میں اڑی آئی کوئی کھینچے لیے جاتا ہے خود سے وہ گربا. وہ جب اللہ تبارک وتعالیٰ کسی کو اپنا بنانے پر آتا ہے تو شراب کے جام اس کے ہاتھوں سے چھڑا کر اس کے ہاتھ میں تقدیم کے دانے دے دیتا ہے. جب اللہ تبارک وتعالیٰ کسی سے اعلان حق کرانے پر آتا ہے تو اس کی زبان پر وہ جو کبھی فحش اور بے حیائی کے گانے ہوتے تھے ان کو بند کرا کے ناز اور حمد و ثنا کی آوازیں بلند کرا دیتا ہے. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ تیرا رب جسے چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے اپنا بنا لیتا ہے. اللہ تبارک وتعالیٰ کی بے نیازی پر ہمیں ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے اور اس کی شان کریمی پر ہمیں ہر وقت امیدوار رہنا چاہیے. وہ اتنا بے نیاز بھی ہے کہ جسے چاہے اپنے در سے ہٹا دے جسے چاہے معذور کر دے جسے چاہے اس عہدے سے برخاست کر کے اس کی جگہ کسی اور کو لے آئے
یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی بے نیازی کا یہ عالم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو کسی کی قطن حاجت نہیں ہے, وہ اپنا کام لینے پر آئے تو انسانوں کا محتاج نہیں. جب خانہ کعبہ خطرے میں آئے اور ابراہ افشے کا بادشاہ مگن ہو خوش ہو کہ چند گھنٹوں کی دیر ہے, چند گھڑیوں کی دیر ہے, چند ساعتوں کی دیر ہے, مکے سے بیت اللہ کا خاتمہ ہو جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہاں میں اپنا ایک کلیسہ تعمیر کروں گا, اپنا چرچ بناؤں گا, خانہ کعبہ کی طرف جو پوری دنیا اومنٹ اومنٹ کراتی ہے, پروانوں اور دیوانوں کی طرح آتی ہے, ان سب کا خاتمہ کر کے میری عیسائیت کا پوری دنیا میں عام چرچا ہوگا. لمحوں میں اللہ تبارک تعالیٰ اس کے خوابوں کو چکنا چور کر دیتا ہے اور بحر احمر سے وہ پرندے آتے ہیں جن کا سائز بہت چھوٹا ہے, جن کی چونچ بہت باریک ہے, جن کے پنجے بہت کمزور ہیں, مگر وہ اپنی چونچ میں اور اپنے پنجوں میں بہت معمولی سی کنکری لے کر آتے ہیں اور وہ ابراہ کے لشکر پر چھوڑ کر اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ کہتے ہیں, نہ ہمارے بازو تھے کہ ہم تلوار اٹھا سکتے, نہ ہمارے ہاتھ تھے کہ ہم نیزہ تھام سکتے, نہ ہمارے پاس اتنی قوت تھی کہ ہم کوئی تیر چلا سکتے. اے مولا, اپنی چونچ میں جتنی بڑی کنکر آئی اور پنجے میں جتنا بڑا پتھر آیا وہ ہم نے اس کی فوج پہ بخشا لیا ہے, اب تو جانے تیرا کام جانے, چاہے تو انہیں ہلاک کر دے اور چاہے تو اپنے دشمنوں کو اور ڈھیل دے کر کے اور آزما. اللہ نے کہا وقت پورا ہو گیا, اے پرندوں تمہارا تاریخ میں نام لکھا جائے گا, ہسٹری میں تمہارا نام لکھا جائے گا, اور لکھنے والے لکھیں یا نہ لکھیں, میں اللہ رب العالمین تمہیں اپنی فوج کا فوجی ہونے کا خطاب دوں گا اور تمہارا نام عرش معلی پر لوح محفوظ میں لکھ دیا جائے گا. آخری کتاب جب میں اپنے آخری پیغمبر کو دوں گا تو اس میں وہ کتاب مکمل نہیں ہوگی جب تک سورۃ الفیل کا ذکر نہیں آئے گا, اور سورۃ الفیل میں فیل الابابیل کا ذکر نہیں ہے. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی بے نیازی سے ہر دم مجھے اور آپ سب کو ڈرنا چاہیے. ہم اس گھمنڈ میں نہیں آئے کہ ہم ہی ذمہ دار ہیں دین کے, ہم سے دین کی گاڑی چل رہی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ جب چاہے ہماری ایک خطا پر ہمیں اٹھا کر سینکڑوں میل کے فاصلے پر پھینک دے, اور کسی شراب خانے سے, کسی عیاشی کے اڈے سے, کسی جوئے کی دکان سے اور کسی سنیما گھر سے اللہ تبارک تعالیٰ کسی کا انتخاب کرے اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کے گناہوں کو اپنے رحمت کے پانی سے دھو کر, اپنے مغفرت کے دریا میں اسے ڈبو کر اللہ تبارک تعالیٰ اسے کام لینے پر قادر ہے. جسے زمانہ تھوک ہو لوگ اس کی عزت کرنے والے بن جائیں گے. اس لیے عزت اور ذلت کمانے کا اللہ تبارک تعالیٰ ہے, اس نے اعلان کر دیا ہے 14.5 پہلے, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. کہہ دو میرے پیغمبر, عزت جسے چاہتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ تو ہی دیتا ہے, اور جسے چاہتا ہے تو عزت چھین لیتا ہے. 14.5 پہلے ایک ایسی قوم نے جس کے زبان پر نعرہ تو لا الہ الا اللہ کا تھا, جس کی زبان پر اقرار تو محمد رسول اللہ کا تھا, جو نماز تو مسجد نبوی میں پڑھا کرتے تھے, جن کا ایمان تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, جن کے برابر میں کھڑے ہونے والے مقتدی وہ بھی تھے جو عشرے مبشرہ تھے, وہ بھی تھے جن کو اللہ تبارک و تعالی رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کہا, مگر ابھی یہ کمزوری کے عالم میں تھے, ابھی انہوں نے مکہ فتح نہیں کیا تھا, ابھی انہوں نے خیبر کو فتح نہیں کیا تھا, ابھی انہوں نے طائف پر حملہ آور ہو کر کے اسے فتح نہیں کیا تھا, ابھی روم کی طاقت پوری طرح سے شدت کے ساتھ ساری دنیا کو چیلنج کر رہی تھی, ابھی قیصر کی طاقت پوری دنیا کو اعلان کر رہی تھی کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے, ابھی روم کے ساتھ ہی ساتھ ایران کے مجوسی یہ اعلان کر رہے تھے کہ ہم سے بڑا طاقتور کون ہے. تو ایسے میں کچھ وہ مسلمان جن کا ایمان کمزور تھا, جن کا عقیدہ کمزور تھا, جو دنیا کو بھی اپنے ہاتھ میں لینا چاہتے تھے اور دین کو بھی اپنے ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہتے تھے, اس قوم نے عزت تلاش کی, مجھے
مسلم کے پاس، اس قوم نے عزت تلاش کی یہود و نصارہ کے پاس، اس قوم نے عزت تلاش کی رومیوں کے پاس، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس موقع پر کہا ایبتغون عندہم العزۃ، کہ یہ عزت یہودیوں سے مانگ رہے ہیں، یہ عزت عیسائیوں سے مانگ رہے ہیں، یہ عزت مشرکین عرب سے مانگ رہے ہیں. وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، عزت اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے اور مؤمنین کے. کاش یہ رات جس طرح 1450 پہلے مکے کے اونٹ چرانے والوں کی سمجھ میں آ گیا ہماری بھی سمجھ میں آ جائے. کاش ہم قرآن کی تلاوت کرنے والوں کی سمجھ میں آ جائے، کاش ہم قرآن کی تفسیر سنانے والوں کی سمجھ میں آ جائے، قرآن کریم کے معنی بیان کرنے والوں کی شکل سے سمجھ میں آ جائے، قال اللہ قال الرسول کے نام سے پہچاننے اور جاننے والوں کی سمجھ میں آ جائے کہ عزت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے، عزت اس کے رسول کے لیے ہے، عزت قیامت تک کے لیے مومنین کے لیے ہے. عزت کے معنی غلبے کی بھی ہے، عزت کے معنی قوت اور طاقت کے بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان کر چکا ہے کہ مومنین کا گروہ ہمیشہ طاقت میں رہے گا جب اس سب کو ٹھکرا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے عزت مانگے. عزت کا مطلب آپ کی ہرگز نہ سمجھے کہ کسی کو حکومت مل گئی تو عزت ہے، یہ نہ سمجھے کہ کسی کے پاس مال اور دولت آ گیا تو اسے عزت مل گئی، ہرگز ہرگز نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں کسی سے تخت و تاج چھین کر یہ بتاتا رہا ہے کہ ہم نے 1450 پہلے جو آئین لکھ دیا ہے، جو دستور بنا دیا ہے، جو قانون سمجھا دیا ہے، کہہ دو محمد رسول اللہ قل اللہم مالک الملک تُعطی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، اے اللہ تو ہی ہے، اے اللہ تو ہی ہے بادشاہت کا مالک، تو ہی ہے سلطنت کا مالک، تو ہی ہے حکومت کا مالک. جس کو چاہتا ہے تو عزت دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے تو ملک دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے ملک کو چھین لیتا ہے. اگر یہ آدمیوں کے اختیار میں ہوتا تو ہمیں کوئی بھی شخص اپنی کرسی نہیں چھوڑتا، مگر آپ نے دیکھا یہ زمین و آسمان آج بھی دیکھ رہا ہے اور قیامت تک جتنی تبدیلیاں ہوں گی دیکھتا رہے. کہ کل تک جو تخت شاہی کا مالک تھا، جس کے اشاروں پر فوج حرکت میں آ جاتی تھی، جس کے اشاروں پر فضائیہ حرکت میں آتی تھی، جس کے اشاروں پر بحریہ کے جہاز حرکت میں آ جاتے تھے، جس کے سامنے لوگ ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے تھے، جس کے سامنے لوگ اپنے سر جھکا کر اسے وقت کا فرعون تسلیم کرتے تھے، مگر ایک لمحے میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے عزت چھیننے کا فیصلہ کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ذلیل کرنے کا فیصلہ کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی طاقت کا اظہار کرنے کا فیصلہ کیا، تو یہی طاقتور جنرل، یہی فوج کا سربراہ، یہی ملک کا حکمران جو کل تک جس کے لیے دنیا کے سربراہ اپنی پلکیں بچھایا کرتے تھے، جس کے لیے ہوٹلوں میں شراب پروسی جاتی تھی، جس کے لیے لڑکیاں ناچنے گانے کے لیے کھڑی ہو جاتی تھی، تو دوسرے ملکوں میں جاتا تھا تو فوج کے جنرل باجا بجا کر اس کو سلامی دیا کرتے تھے. آج تاریخ کی نظریں دیکھ رہی ہیں، اہل علم اور اہل نظر کی نظریں دیکھ رہی ہیں کہ وہ اپنے گھر کی چہر دیواری میں قید ہے اور قیدیوں سے بدتر زندگی گزر رہا. ان فی ذلک لعبرہ، اسی میں تو عبرت ہے. کس کے لیے؟ لقوم یؤمنون، لقوم یتفکرون، لقوم یعلمون. جاننے والوں کے لیے ہی واقعات میں تو عبرت ہے، جاننے والے اگر غور کریں تو فکر کریں تو اسی میں تو عبرت ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہم سے جڑ جائے گا عزت کا تاج اس کے سر پہ رہے گا، چاہے وہ قلندر ہو یا فقیر ہو، دنیا میں ہو یا دنیا سے چلا جائے. آج بھی مجدد الفسانی کے سر پر عزت و سربلندی کا تاج رکھا ہوا ہے، اور اکبر کے بادشاہ ہوتے ہوئے، سمراٹ گریٹ مہان ہوتے ہوئے بھی اسے کوئی مہان گریٹ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ اس نے اپنا تخت اور تاج بچانے کے لیے
اللہ تبارک و تعالیٰ کے دشمنوں سے سمجھوتا کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون کا مذاق اڑایا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی لکھی ہوئی کتاب قرآن کریم کے احکامات کو اس نے انکار کر دیا ماننے سے, اور اپنے ماننے والوں سے کہا کہ مجھے نیا دین بنا کر دو, جس نئے دین کی وجہ سے میں جس سے چاہوں نکاح کروں, میں جس سے چاہوں اپنی اسے دلہن بناؤں, میں جس سے چاہوں اسے اپنی ایڈمیشن کی زندگی گزاروں. چنانچہ نیا قانون ترتیب دے کے اسے حوت پرستوں نے اور دنیا پرستوں نے اسے دے دیا, اور اسے یہ کہا کہ مہارا راجا آپ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا سایہ ہیں, ذل الہی ہیں, نیا قانون جاری کر دیجئے. اب کہہ دیجئے دنیا سے کہ 1000 سال میں پرانا دین پرانا ہو گیا, نیا دین اکبر چلا ہے. اسی کو تو دین اکبر ہی کہا جاتا ہے, وہی دین الہی کہلایا, کیونکہ یہ ذل الہی تھا. بادشاہوں نے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا سایہ کہلوانا شروع کر دی. کیا ہوا, کیا انجام ہوا؟ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے اسی کے حوالے کر دیا. جا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نعمت تیرے باپ دادا کو دی تھی وہ تجھ سے چھین لی گئی, اور آگرے کے لا آگرے کے قلعے میں وہ ایک ایسے مقام پر بیٹھتا جہاں صبح کو سورج نکلتا تو سورج نکل کر وہ سورج کو نمسکار کہتا اور وہاں بیٹھ کر کے یوگا کرتا. برسہ برس سے اس کے باپ دادا جو اسلام کی خدمت کرتے چلے آ رہے تھے, جو دین کی خدمت کرتے تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے چھین لی اور اسے چھین کے سورج کے حوالے کر دیا. دنیا کے چند دن ایش میں کٹ گئے ہوں گے, مگر آج خود ہی جانتا ہے اور اللہ جانتا ہوگا کہ کیا ہو رہا. اس لیے میرے عزیزوں, آج جو میں اور آپ یہاں جمع ہوں, یہ نسبت بہت بڑی نسبت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو آج ایک مسجد کی نسبت پر جمع کیا ہے, اور مسجد خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کو کہتی ہے. مسجد کے معنی ہے سجدہ کرنے کی جگہ, مسجد جہاں سجدہ کیا جائے, کسے؟ صرف اللہ. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, قرآن میں اعلان کر دیا گیا کہ مسجدیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت ہے. زمین کا وہ ٹکڑا, زمین کا وہ حصہ, زمین کا وہ جگہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے وقف کر دی گئی, اور اس پر بنانے والوں نے نیت کر لی کہ یہ مسجد بنائے گی, تو اب یہ انسان کی ملکیت سے نکل کر, اب یہ شاہوں اور بادشاہوں کی ملکیت سے نکل کر یہ جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہو چکی ہے. لہذا اس گھر کا مالک اللہ تبارک و تعالیٰ. اور مقام کیا ہے اس کا؟ اللہ اکبر, یہ جنت کی کیاری ہے, یہ جنت کا ٹکڑا ہے. یہاں وہی سکون ہے جو جنت میں حاصل ہوگا. اس کی عظمت کا یہ عالم ہے کہ جس زمین پر آپ مسجد کی نیت سے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ حصہ تو مسجد ہے نہیں, زمین کی تہ تک آپ چلے جائیے, تحت سرا تک جہاں ساتویں زمین کا آخری چھور ہے, آخری گہرائی ہے, وہاں تک یہ حصہ پاکیزہ بن چکا ہے. اور اس کی فضا پہ آپ اوپر تک چلے جائیے, یہاں تک کہ یہ فضا ساتویں آسمانوں کو چیرتی ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عرش تک پہنچ جائے, وہاں تک اس کی حیثیت مسجد کی. ایک منزل نہیں, 100 منزل اس کے اوپر اٹھاتے چلے جائے گی. جو حیثیت مقام پہلی گراؤنڈ فلور کا ہے, وہی تمام فلور. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر ہیں, اور میں دوسرے الفاظ میں کہوں تو مسجد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے سپاہیوں اور اس کے فوج کا بنکر ہے. جس طرح فوج بنکر بنا کر محفوظ پناہ گاہوں میں رہتی ہے, وہاں دشمن اٹیک نہیں کرتا, اسی طرح ایک مسلمان کے لیے, ایک اہل ایمان کے لیے, ایک توحید پرست کے لیے مسجد بنکر ہے, جہاں شیطانوں کی اینٹری ممنوع قرار دے دی گئی ہے. مسجدوں میں فرشتے موجود ہوتے ہیں, نیک جنات موجود ہوتے ہیں, صاحب ایمان. اس لیے مسجد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اہل ایمان کے لیے پناہ گاہ ہے.
جب زمین پر انبیاء کرام تشریف لاتے ہیں تو سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر بناتے ہیں. انہیں اپنے گھر کی پرواہ نہیں ہوتی. ایک مومن جب کہیں پہنچتا ہے تو اس کا مکان بنے یا نہ بنے, اس کی دکان ابھی تعمیر ہو یا نہ ہو, لیکن اسے سب سے پہلی فکر یہ ہوتی ہے کہ مجھے سجدہ کرنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو, ذات کے سامنے مجھے اپنے جسم کے تمام جوڑوں کو جھکا دینا ہے جس نے جسم کے 360 جوڑ بنائے ہیں. اور نماز ایسی عبادت ہے جس کے اندر جسم کا ہر حصہ عبادت میں مصروف ہوتا ہے, ہر حصہ عبادت میں لگ جاتا ہے. اے عزیزو, کل یہ کام انبیاء کرام کیا کرتے تھے. میں نے قرآن مقدس کی ایک آیت پڑھی, وقت کا لحاظ کرتے ہوئے, آخری ضروریات کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں نے قرآن کریم کی وہ آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور ان کے تخت جگر اسماعیل کا. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ, وقت یاد کرنے کے قابل ہے, اللہ کہہ رہا ہے وقت یاد کرنے کے قابل ہے. وہ ہے تاریخ کا عظیم لمحہ, وہ ہے تاریخ کا سنہرا دن, وہ ہے ہسٹری کا ایک انمول دن اور گھڑی کہ جس میں ایک باپ اپنے بیٹے سے یہ کہتا ہے آ میرے بیٹے, ساری دنیا میں شرک کے اڈے تو ہیں, ساری دنیا میں سنم کدے اور بت کدے تو ہیں, پتھروں اور کے سامنے پیشانی جھکانے کے لیے ہزاروں عبادت گاہیں بنی ہوئی ہیں, مگر اے میرے بیٹے توحید کا مرکز نوح علیہ السلام کے دور میں سیلاب میں ڈوب گیا تھا, آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے اور تیرے باپ کا انتخاب کیا ہے کہ تو اپنے ہاتھ سے پتھر اٹھا کر لائے اور تیرا باپ آج مزدور معمار بن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی تعمیر کرے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے اور تیری ماں کو بیت اللہ کے پاس اس لیے اٹھایا تھا کہ آج وہ دن آنا تھا کہ جب تو پتھر اٹھانے کے قابل ہو جائے, جب تو چلنے کے قابل ہو جائے تو تیرے ہاتھ سے آیا ہوا پتھر میں دیوار میں نصب کر دوں. اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے اور مجھے اور تیری امی کو اپنے گھر تعمیر کرنے کے لیے قبول کر رہا ہے. اللہ اکبر, اس کو کہا اللہ نے وقت ہے یاد کرنے کے قابل. آج اس بدلتے ہوئے دور میں یاد کرنے کے قابل لمحہ کہاں ہے؟ آج تو یاد کرنے کے قابل وہ وقت ہے کہ جب سچن تندولکر سے گیند چھوٹی تھی اور چھکا لگنے سے رہ گیا, یہ چھکا لگ گیا. وہ وقت ہے یاد کرنے کے قابل جب ہندوستان کو فتح دلاتے ہوئے کیپٹن اظہر الدین زمین پہ چاروں خانے چت گر گیا تھا اور ورلڈ کپ جیت کر کے لیے آیا تھا اور یہ گئی گیند گیند بن رہی ہے پار اور یہ ہوا اور وہ ہوا اور وہ ہوا. اور یہ وقت ہے یاد کرنے کے قابل. اس پر آج میری قوم کے نوجوانوں کو لگایا جا رہا ہے, میری بچیوں کو اس پر لگایا جا رہا ہے کہ ثانیہ مرزا نے اپنے جسم کو برہنہ کر کے اور اپنے آپ کو ننگا کر کے اور اسلام کی غیرت کا لبادہ اتار کر جب وہ یہود و نصارہ کی گود میں گئی اور اس نے اپنے جسم کو پوری دنیا کے ٹیلی ویژن پر دکھایا کہ ہم نے چاندی کے چند کھنکتے ہوئے سکوں میں اپنی عصمت کی چادر کو ریز ڈالا ہے, اپنی حیا کی چادر کو ریز ڈالا ہے, ہمیں جو درہم اور سکے دے گا ہم وہاں پر جائیں گے. لہذا وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے. اس سے بتایا جا رہا ہے کہ ثانیہ مرزا نے کب ٹینس کب جیتا تھا اور کب اس جیتتے جیتتے بن گئی. یہی تو آج ہو رہا ہے. وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بتاتا ہے کہ جب ابراہیم کھڑے ہیں ایک پتھر پر اور اسماعیل ڈھونڈ کر پتھر لا رہے ہیں کہ اللہ کا گھر توحید کا مرکز تعمیر کر دیا. ہاں, اسی دن کے لیے اسماعیل علیہ السلام کو اللہ نے چھری کے نیچے سے بچایا تھا اور چھری سے کہہ دیا تھا کہ اے چھری, اگر تو نے اسماعیل کی کھال کو کاٹ دیا اور اس کے ریشے کو تو نے زخمی کر دیا تو تیرا مقام اور تیرا ٹھکانا جہنم کی وادیاں ہوگی. میرا اسماعیل حکم ربی میں لیٹ گیا ہے, وہ تو قربان ہونے کے لیے آج بھی تیار ہے, مگر میں اسماعیل کو ذبح نہیں ہونے دوں گا. اس کے اس سر تسلیم ہم پر میں نے اسے ذبیح اللہ کا خطاب دے دیا ہے.
اس کے ہاتھوں پر بھی خانہ کعبہ تعمیر ہوگا اور اس کی نسل سے اس کی اولادوں سے میں آخری پیغمبر محمد رسول اللہ کو لے کر آؤں گا جس کے ماننے والے پوری دنیا میں کعبہ کی بنیاد پر کعبے کے رخ پر مسجدوں کو قیامت تک تعمیر کرتے رہے. اللہ اکبر, آسمان سے صدا رہی ہے, باپ بیٹے گھر بنا رہے ہیں کہ دنیا ہستی نہ ہوگی. کیا ابراہیم کو کیا سوچی ہے, کیا بنا رہا ہے یہ؟ اس کے پاس دولت ہے, وہ ناچنے گانے والوں کے لیے ایک ناچنے کا اڈا بنا کر اپنی اولاد کی فکر کر رہا ہے. فلاں کے پاس دولت اور ثروت ہے, وہ شراب خانے بنا کر اور شراب کی تجارت کر کے اپنی دنیا کو سنوار رہا ہے. فلاں کے پاس دولت ہے تو وہ تجارت گاہ بنا کر تجارت کی منڈیاں سجا کر اپنی تجارت کو عام کر رہا ہے. مگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے والوں کو دنیا ہمیشہ مجنون کہتی رہی ہے, دنیا انہیں پاگل کہتی رہی ہے, دنیا انہیں دیوانہ کہتی رہی ہے, ان پر احمق ہونے کا الزام لگتا رہا ہے, ان کو بیوقوف کہا جاتا رہا ہے. مگر یہ بیوقوف نہیں ہے, یہ جانتے ہیں کہ دنیا کی زندگی چند دنوں کی ہے, یہ جانتے ہیں کہ دنیا کا عیش و عشرت چند لمحوں کا ہے, یہ جانتے ہیں کہ جوانی چار دن کی ہے, یہ جانتے ہیں کہ چاندنی آگ چٹک رہی ہے کل اندھیرا ہو جائے گا. کوئی جوان ہمیشہ جوان نہیں رہ سکتا, بڑھاپا اس کو آ کر کے رہے گا. لہذا یہ جانتے ہیں کہ اپنے آخرت کا گھر کیسے بنانا ہے. ول آپ بلا تو خیروں آپ کا بہترین گھر تو آخرت کا ہے, بہترین زندگی تو آخرت کی. دنیا میں بادشاہوں نے, شاہوں نے, سرمایہ داروں نے کیسے کیسے قلعے بنائے, آپ ساری دولت اس پہ لگا دی. مگر آج بتاؤ, ان قلعوں میں کیا ان کی اولاد رہتی ہے؟ آج ان قلعوں کا کوئی مکین ہے؟ آج ان قلعوں میں کیا کوئی رکھنے والا ہے؟ آج ایوان خاص اور ایوان عام میں کوئی وہاں رکھنے والا ہے؟ یہ بلند عمارتیں, یہ سونے کے پانی لگے ہوئے, یہ ہاتھوں سے تراشے ہوئے, جہاں کہیں کہیں بھاگیاں کھڑی ہوتی تھیں, جہاں کہیں غلام کھڑے ہوا کرتے تھے, جہاں جاہو چلان کے ساتھ بادشاہ وقت آ کر تخت جلوہ افروز ہوا کرتا تھا, آج دیکھنے والوں کا تانتا لگا ہوا ہے, آج وہاں گائڈ موجود ہے, آج دنیا کا ہر آنے والا یہ دیکھتا ہے. وہ قلعے کی ہر دیوار اس سے یہ کہتی ہے, قلعے کی وہاں کی آج بے رونق یہ کہتی ہے. وہ محل جہاں کبھی وہ اپنی باندھیوں کے ساتھ جو وہ شام گزارا کرتے تھے, جہاں وہ عیش و عشرت کی زندگی گزارتے تھے, وہی کے وہ محل اسے کہہ رہے ہیں کہ یہ کھنڈرات تم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں کسی کو ہمیشہ حاصل نہیں ہے, ایک دن چھوڑ کر یہاں لے جانا. کاش کسی کے پاس سے وہ آنکھ ہو جو عبرت حاصل کرے. ابراہیم علیہ السلام کے گھر کا ذکر نہیں ملتا کہ انہوں نے گھر کہاں بنایا. وہ پیدا تو ہوئے عراق, لیکن جب اپنی قوم سے پنجا پڑا اور قوم نے رہنے نہ دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میرے اے محبوب اے خلیل, اس جگہ کو چھوڑ کر نکل جا, شام کی وادیاں تیرا انتظار کر رہی ہیں, شام کی گلیوں میں تیرے استقبال کے لیے فرشتے کھڑے ہوئے ہیں, برکت کی سرزمین, مقدس سرزمین, پاکیزہ سرزمین کے لیے میں نے تیرا انتخاب کر لیا ہے, آج شام میں آ جا جہاں تجھے پناہ ملے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم کو قبول فرمایا. ایک بیٹی کی پیدائش کے بعد ہی بچپن میں اسے بیت اللہ کے پاس بلا لیا, ایک بیٹے کو ایک مرکز پہ رکھا اور دوسرے بیٹے کو جب دوسری بیوی سے تھے حضرت اسحاق, ان کو ان کے شام میں رکھا. ایک نے اس بیت اللہ مسجد حرام کی تعمیر کی اور دوسرے نے مسجد اقصا کی تعمیر. ہائے دوستو, آج اس مادیت کے دور میں جب ہر آدمی مال کے پیچھے دیوانوں کی طرح دوڑ رہا ہے, پاگلوں کی طرح بھاگ رہا ہے کہ مال کسی صورت سے حاصل ہو جائے, جھوپڑی میں کسی کا دل نہیں لگتا جب تک وہ قبر شاہی اور بادشاہ جیسے اپنے محل نہ بنا لے. یہ آنے کے بعد پھر اس کی پیٹ کی آگ نہیں بجھتی, اس کے بعد پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ کسی بھی طرح سے مجھے قارون کا خزانہ مل جائے, اتنی چابیاں میری ہوں جتنی قارون کی ہوا کرتی تھیں. اگر وہ تو قارون تھا تو قارون بننے سے گیا, اگر اسے دماغ مل جائے تو وہ حامان کی
हमान की नियाबत करने के उम्मीद रखता है कि जिस तरह हमान फिरौन का वजीर था उसी तरह मुझे बादशाह वक्त अपना वजीर बना ले, मुझे अपना सेक्रेटरी बना ले, मुझे अपना अटॉर्नी जनरल बना ले, मैं अपने दिमाग की सारी सलाहियतें इस बादशाह को लेकर अपनी दुनिया बना लूं, अपना पेट भर लूं, अपनी औलाद के लिए सब कुछ कमा लूं। और अगर किसी को ताकत और कुवत मिल जाए तो वो इंसाफ नहीं कर रहा, वो कमजोर को कमजोर का हक नहीं दे रहा, वो बीमाओं को इन बीमाओं का हक नहीं देता, वो यतीमों के मान पर कब्जा कर लेता है और बादशाह बनकर वो किरदार अदा कर रहा है जो फिरौन ने कल मिस्र में किया। ऐसे में हम देखते हैं कितनी बड़ी बड़ी इमारतें बन रही हैं, फाइव स्टार होटल, फाइव स्टार फूड कोर्ट, सेवन स्टार होटल, समंदरों में इमारतें, खुच रेत के सहराओं में इमारतें। अगर अपनी बुलंदी को तरस रही हैं तो मस्जिदें, आज मुसलमानों के पास इतने पैसे नहीं है कि वो मस्जिद के बुलंद मीनार बना सकें, जिस बुलंद मीनार से मस्जिद की अदान तमाम दरख्तों को, परिंदों को, कायनात के दबे दबे को ये कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पहला ये दौर था कि बादशाह हो या नवाब, हुक्मरान लोग हों या आवाम, वो सबके सब इस उम्मीद में रहते थे कि हम अल्लाह तबारक व तआला के घरों को इतना ऊंचा बनाएं कि हमारे मकानों की छत के बराबर वे इमाम का मुसल्ला हो। और मीनारों का तो कहना ही क्या, सैकड़ों मील से कोई जब आ रहा हो तो सबसे पहली नजर उसकी अल्लाह तबारक व तआला के घर में पड़े। अब वक्त बदल गया, मस्जिदें फरियाद करती हैं, मस्जिदें फरियाद करती हैं हमें बना लो, और हमें बनाकर तुम किसी पर एहसान नहीं कर रहे, हमें बनाकर तुम सिर्फ अपनी जात पर एहसान करोगे, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुमसे वादा किया हुआ है, अल्लाह तबारक व तआला ने ये कह दिया है कि रूह जमीन की सबसे बेहतर जमीन वो है, खैरुल अमाकिनी इंदल्लाहि मसाजिदुहा, जमीन के बेहतरीन टुकड़े उसकी मस्जिदें, शर्रुल अमाकिनी इंदल्लाहि अस्वाकुहा, और जमीन के बदतरीन मकामात, बदतरीन जगहें बाजार है। जब जमीन पर निजाम रब्बानी कायम होता है, अंबिया का दस्तूर जमीन का कानून बनता है, जब जमीन पर अल्लाह तबारक व तआला की फौज और उसका लश्कर गालिब होता है तो मस्जिदें तो अपनी जगह तामीर होती ही हैं, वो मस्जिद का माहौल पूरी आबादी में फैला दिया जाता है, मस्जिद में कदम रखते ही किस तरह सुकून मिलता है उसी तरह सड़क पे सुकून मिलता है, उसी तरह बाजार अगर छोटे मोटे बाजार हो उनमें सुकून मिलता है, पूरी आबादी में अमन अमन कायम होता है। जिस तरह मस्जिद में गाना हराम है वो गाना बाहर भी कोई नहीं गा सकता है, जिस तरह जिना मस्जिद में हराम है उसी तरह बाहर भी कोई जिना नहीं कर सकता है, जिस तरह गाली पकना और गाली देना मस्जिद में नाजायज और हराम है उसी तरह सड़कों और चौराहों पर भी अंबिया के निजाम में कोई गाली नहीं दे सकता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला अंबिया को देखता है कि वो पूरी रुए जमीन जहां तक उनका बस चले उसका माहौल मस्जिद जैसा बना। और जब अंबिया इकराम का दीन गालिब नहीं होता, शैतानी निजाम का गलबा हो जाता है तो मस्जिदों को बंद कर दिया जाता है, मस्जिदों में अजान देने की इजाजत नहीं होती, मस्जिदों में सजदों की इजाजत नहीं होती, मस्जिदों में ताले डाल दिए जाते हैं और मस्जिदों को ये कहा जाता है कि इनमें नमाज पढ़ने और सजदा करने की इजाजत नहीं है। जब मस्जिदें बंद कर दी जाएं और वहां भी अल्लाह अकबर न कहने दिया जाए, वहां भी ला इलाहा इल्लल्लाह न पढ़ने दिया जाए, वहां भी अल्लाह तबारक व तआला के नाम पर सजदे न करने दिए जाए, इन्हीं को अल्लाह तबारक व तआला कहता है أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها। क्या है तर्जुमा इसका? वमन अज़लम मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह, उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है? सुनो नौजवानों, गौर से, अल्लाह किसको जालिम कह रहा है?
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں میں عبادت کرنے سے روکے اَنْ يُقْرَ فِي حَسْمُهُ اس کا ذکر کیا جائے ان مسجدوں میں وَسَعَ فِي خَرَابِهَا اور ان کو برباد کرنے کے لیے کوشش کریں ان کو ڈھانے کی کوشش کریں ان کو گرانے کی کوشش کریں ان کو منہدم کرنے کی کوشش کریں ان کو تباہ کرنے کی کوشش کریں ان کے پرانا ہو جانے پر مرمت نہ کریں وَذَعْفِ خَرَابِهَا ان سے بڑا ظالم کوئی نہیں ہو سکتا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں تو اے مسلمانوں اے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ماننے والوں کبھی آپ نے آج کی ہسٹری پڑھی ہے کبھی دنیا کی تاریخ دیکھی ہے یہ یورپ یہ فرانس یہ تمام دنیا کے عیسائی کیا انہوں نے ان کے کنٹرول میں جہاں جہاں ان کی حکومتیں ہیں وہاں انہوں نے مسجدوں کو بند نہیں کر دیا وہ یورپ جہاں 800 سال تک وہ اسپین جہاں 800 سال تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کی ہزاروں کروڑوں مسجدیں تعمیر ہوتی رہیں جہاں آج بھی مسجد قرطبہ پوری روئے زمین کی سب سے بڑی اور سب سے زیادہ دودھوں والی مسجد ہے کیا اس مسجد کو بند نہیں کر دیا گیا آج اس پورے اسپین میں ایک بھی مسجد نہیں ہے ایک بھی وہاں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ان کو ظالم قرار نہیں دے رہا مگر معاف فرمائیے گا آج تو مسلمانوں نے چشمہ جیا نے کون سا لگا لیا ہے وہ کہتے ہیں تو سب کے سب معصوم ہیں بے گناہ ہیں یہ ظالم کہاں ہے مسجد قرطبہ میں ایک بار نے نماز پڑھنا چاہیے تو نہ پڑھنے دی تقی عثمانی نے نماز پڑھنا چاہیے تو نہ پڑھنے دی اس مسجد قرطبہ میں آج شراب پی جاتی ہے کوئی لوگ ٹوکتا نہیں اس مسجد میں آج ہارمونیم اور سارنگی بجتی ہے کوئی لوگ ٹوک نہیں وہاں ننگے بدن عورتیں گھومتی ہیں وہاں کوئی لوگ ٹوک نہیں یہ کتنی جگہ ہے آج روئے زمین پر جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مسجدیں رو رہی ہیں فریاد کر رہی ہیں ماتم کر رہی ہیں آہ و فغاں کر رہی ہیں اس سے آگے بڑھ کر چلے جائیے تو جزیرۃ العرب کی وہ سرزمین جو حضرت عیسیٰ تک تمام نبیوں کا قبلہ رہی یعنی مسجد اقصی جو محمد رسول اللہ کا 17 مہینے تک قبلہ رہی کہاں مدینہ منورہ میں اور 13 سال محمد رسول اللہ نے اس مسجد اقصی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی اس طرح نماز پڑھتے تھے کہ کعبہ بھی آپ کے سامنے ہو اور بیت المقدس کا مسجد اقصی بھی آپ کے سامنے ہو 13 سال مکہ معظمہ کے اور محمد رسول اللہ کے 17 مہینہ مدینہ منورہ کے اسی لیے اس کو قبلہ اول کہا جاتا ہے مگر آج یہودیوں کے قبضے میں وہ ماتم کنہ ہے 25 سال کا نوجوان وہاں نماز نہیں پڑھ سکتا 18 سال کا میرا ننھا کا جیالہ اس میں نماز نہیں پڑھ سکتا وہ جب چاہتے ہیں بند کر دیتے ہیں جب چاہتے ہیں یہودی کھل جاتے ہیں جب چاہتے ہیں اس میں جوتی لے کے کھل جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہ مسجد نہیں ہے مگر کوئی ہے یہ کہنے کے لیے کہ یہ زمین کے سب سے بڑے ظالم ہیں ان ظالموں کو کس نے حق دیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں میں عبادت کرنے سے اس کے فرزندوں کو روکے الٹا نظر آ رہا ہے نہیں وہ تو بالکل معصوم ہیں بخشے بخشائے ہیں ان کے ہاتھ میں جنت کا سرٹیفکیٹ ہے کبھی قرآن سے پوچھا اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہتا ہے یہ وہ قوم ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا بھر دیا یہ وہ قوم ہے جس نے حضرت مریم پر یہ تہمت لگائی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیوی ہے تقاض السماو یتفطرنا قریب ہے کہ ان کے جملے سے آسمان پھٹ جائے اور زمین زلزلے سے بھوچال لے کر پوری دنیا کو اپنے چہروں میں نگل لے یہ اتنی بڑی بات ہے سبحان اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات سے بری ہے سبحانک بہتان عظیم اگر کسی کنواری عورت پر یہ الزام لگا دیا جائے کہ یہ تیرا بیٹا ہے تو نے جنا ہے اگر کسی کا نکاح نہ ہوا ہو اور اس پر یہ الزام لگا دیا جائے کہ تو زناکار ہے یہ بیٹا تیرا ہے یہ اولاد تیری ہے مجھے بتاؤ اس غیرت مند کا دل کیا کہے گا اس غیرت مند پاکیزہ عورت کا دل کیا کہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا غیور ہے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی زبانوں سے وہ بات نکال رہے ہیں جس سے آسمان پھٹنے کے قریب ہے اور زمین چپ ہونے کے قریب ہے اللہ کی نظر میں یہ اتنے بڑے مجرم ہیں اتنے بڑے مجرم ہیں مگر ہماری نظروں میں مجرم کہاں ہے اس لیے بے قصور ہیں کہ ننگے بدن کرکٹ دیکھتے ہیں
क्रिकेट के मैदानों में खुलेआम उनकी औरतें नंगी हो जाती। जब माइकल जैक्सन नाचता है तो अपने जिस्म का हर लिबास उतार कर दीवाना हो जाते हैं। शाम होते ही नाइट क्लबों में जाते हैं और वहां एक मर्द दस दस औरतों के साथ और दस दस औरतें एक मर्द के साथ जिनाकारी के मनाकिर पेश करते हैं। क्या आसमान नहीं रो रहा? आज इंटरनेट पर पड़ा हुआ ये बेहयाई का पूरा मवाद, क्या इन पर फरिश्ते कपकपा नहीं रहे? क्या जमीन उनके बोझ से हिल नहीं रही? क्या समंदर थर्रा नहीं रहा कि जिस मनाकिर को ये चीजें न देख सकती हो, जिन्हें देख करके जानवर भी शर्मा जाते हो? अगर आज बॉलीवुड को दोबारा जिंदगी मिल जाए तो आज के इन कौमे लूट का अमल करने वालों से वो कौम भी अपनी आंखों पर पट्टियां बांध ले और ये कहे कि हमसे भी ये नहीं हो सका था। मगर आज है अहले ईमान तुम्हारी नजरों में और तुम्हारे दिलों तक उन्होंने ये कह दिया है कि ये तो सब बेगुनाह है, कि ये फ्रांसी पार्लियामेंट नहीं है जिसमें ये बिल पास हुआ कि यहां मर्द मर्द के साथ लिबासत कर सकता है, मर्द मर्द के साथ बदकारी कर सकता है, वही काम जो कौमें लूट किया करती थी, औरत औरत के साथ जीना कर सकती है, जो ये बिल उसके पार्लियामेंट में पास हुआ कि नहीं पास हुआ, वो काम जो कौमें लूट ने किया था उसी काम को फ्रांस ने पार्लियामेंट में रजामंदी के साथ ईजाद किया है। इस पूरे मुल्क में किसी मुसलमान औरत को नकाब पहनने की इजाजत नहीं है, अपना पर्दा करने की इजाजत नहीं है। कुछ बहनों ने पर्दा किया तो उन्हें कत्ल कर दिया गया। फ्रांस का वाकया है कि एक औरत की चादर खींच दी गई, उसने अदालत में मुकदमा उस नौजवान के खिलाफ जब दायर कर दिया और जज के सामने अदालत में उस बहन के शौहर पर कातिलाना हमला हुआ और उसके शौहर को कत्ल कर दिया गया, और जब वो अपने शौहर को बचाने के लिए आगे बढ़ी तो उसके सीने में भी खंजर भोंक दिए गए और उसके गले के कुछ छन्नी कर दिया गया और ये पैगाम दिया गया कि यहां की अदालत का जज एक जानवर है, एक बच्ची और दरिंदा है, यहां बेहयाई की खुलेआम इजाजत है, नहीं इजाजत है तो मोहम्मद की किसी वादी को फातिमा की चादर सर पर लपेटने की इजाजत है। फैसला अल्लाह से पूछो, क्या अल्लाह तबारक व तआला का फरिश्ता जिब्राइल इजाजत नहीं मांगता होगा? क्या जमीन नहीं कहती होगी मौला मुझे हिलने की इजाजत है? कल इसी कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने कौमे लूत को जमीन से उठाकर आसमानों तक ले गए जिब्राइल, और जिब्राइल ने आसमान पर ले जाकर उन्हें पटक दिया और जमीन पर उल्टा कर दिया उन्हें, और इतनी जोर से फेंका है कि पूरी इंसानियत ये कहती है, जोग्राफिया कहता है, भूगोल ये कहता है कि जमीन का सबसे निचला हिस्सा वही मकाम है जहां कौमे लूत बसती थी, और इतनी नीचे फेंका है कि पानी निकल आया, उसी को डेड सी कहते हैं, मुर्दार समंदर, इसमें कोई जी भी नहीं सकता, जीव जंतु नहीं रह सकता। ऐसा गदला पानी है उसका, ऐसा जहरनाक पानी है कि वो जानवर भी अब नहीं बचते। कोई कहे कि फिर आजाद क्यों नहीं आ रहा? ये मोहलत है मेरे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल्लिल आलमीन की। हाँ हाँ, मेरा नबी आज भी रहमतुल्लिल आलमीन है। उस रहमतुल्लिल आलमीन के लबों से निकली हुई दुआ के है, मेरे पाक परवरदिगार कौम लूत की तरह मेरी उम्मत को एकदम हलाक मत कर देना, कौम आद की तरह मेरी पूरी उम्मत को तबाह मत कर देना, कौम समूद की तरह मेरी पूरी उम्मत का व्यापक सफाया मत कर देना, कौम लूत की तरह सैलाब में डूबो कर मेरी पूरी उम्मत को मत मार देना। ऐ मौला, कुछ लोग हो सकता है आखिरी वक्त में तौबा कर ले, कुछ लोग हो सकता है इस्लाम का दामन पकड़ ले, रब्बा कयामत में उनको आखिरी जो सजा तेरी बनती है वो दे देना, मगर यूं उन पर कोई बादशाह मुसल्लत मत कर देना जो उनको पूरी तरह से सफाया कर दे, हलाक कर दे। अब ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का नतीजा है जिसकी वजह में ये कौम जी रही है और पूरा उस पर उमूमी अजाब नहीं आ रहा। अब जो कोई ये कहेगा कि ये अमल करने वालों की सजा इस्लाम में मौत है, जो भी ये कहेगा, तुम कहो मैं कहूं, क्या है फिर इस्लामी में ऐसा अमल करने वाले की सजा, और आज के कानून में क्या है? आज के कानून में हार फूलों से उसका इस्तकबाल करना,
उसके लिए स्टेज सजाना, उसके लिए पलकी बिछाना, उसे कौन है जो उसके बारे में कहे वो स्टार है, वो हीरो है, वो रहनुमा है, वो मॉडल है, वो मॉडल गर्ल या मॉडल बॉय है, इसलिए कि उसने ये दुनिया के लिए नमूना पेश कर रहा है कि शैतान यही चाहता है तुम भी यही करो। लिहाजा उनका कानून तो ये कहता है कि आप उसे टच नहीं कर सकते, आप उसे कैद नहीं कर सकते, आप उसके खिलाफ FIR दर्ज नहीं करा सकते, मगर अपने मौला से पूछो, कुरान मुकद्दस की आयात की रोशनी में जरा पूछो, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो, फिकह हनफी, फिकह शाफई, मालिकी, हंबली और सलफियों से पूछो कि उसकी सजा क्या है, तो आपको फिकह ये बताती नजर आएगी। मोहम्मद रसूलुल्लाह का कानून ये कहता नजर आएगा कि ऐसे शख्स की सजा जो ये काम अंजाम दे रहा हो, मर्द मर्द के साथ अगर बदकारी करे तो उसे पहाड़ों की बुलंदी पर ले जाकर उसे जमीन से नीचे फेंक दो ताकि उसकी हड्डियां चूरा चूरा हो जाएं, उसे एक ऊंची इमारत पर ले जाकर उसे जमीन पर फेंक दो तो और पूरे मजमाए आम को दिखाओ कि इस्लाम ऐसे कैंसर को बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब जो ये कहेगा इबलीस के कानून में वो कौन है, वो वाजिबुल कत्ल है, वो गिरफ्तार होने के काबिल है, उसकी जगह जेल है। अच्छा तू हमारे कानून को तोड़ रहा जबकि हमने ये कानून बना दिया है, तू होता कौन है आज के दौर में अल्लाह तबारक व तआला के कानून की बात करने वाला, तूने कहा कैसे कि अल्लाह तबारक व तआला का ये कानून है, अब जमीन का ये कानून है जिसे जमीन पर शराबियों ने, ज्वारियों ने, जानियों ने, लूटियों ने तरतीब दिया है। मगर वाह रे मुसलमान, तुम्हें काली घटा का भी नहीं पहचानना आया, नशीमन से धुआं उठता है, तुम कहते हो सावन है। वो कौमें जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मरदूद कौमें थी वो आपको मकबूल नजर आ रही। सुनो, दिलों पर पकड़ है अल्लाह तबारक वताला की तरफ से, इस कौम पर जब हलाकत का पैगाम अल्लाह तबारक वताला के फरिश्ते लेकर आए तो अल्लाह ताला ने कह दिया था कि कोई मुड़कर न देखे जब अदाब शुरू हो जाए, इनकी चीखों पुकार पर कोई इनकी तरफ तवज्जो न दे, इनकी मौत पर कोई हाय तोबा न मचाए। ऐ लूत, अपने काफिले को लेकर निकल जाना और अपने मानने वालों से कहना कि तुम्हारा दिल ही इनकी तरफ न हो, नजरे न हो, अगर किसी ने मुड़कर देखा और अगर किसी ने निगाहों से जब देखा तो फरिश्ते अल्लाह तबारक तारा के पत्थर लेकर आए हैं, उसके चेहरे पर मारकर उसका चेहरा और भेजा निकाल दिया। सुनते हो ना, ये पहली बार सुन रहे हैं, सुना रहे हैं खतीब ताकि कल कयामत में तुम कह सको, ना कह सको अलम यातिकुम नदीर, जब अल्लाह तबारक वताला कहेगा कि क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया तो हां कहोगे आया तो था। कौन था? एक दीवाना था अब्दुल समी नाम का, वो हमारे गांव में न जाने कहां से आ गया था, जो सारी दुनिया फ्रांस की तारीफ में कलमे पड़ रही थी, कसीदे गा रही थी, जो फ्रांस की बुराइयां चला, जो हमारे दिल में उसकी मोहब्बत के चराग जल रहे थे और वहां के हलाक होने वालों पर हम आंसू बहा रहे थे तो हमारा दिल उनके साथ रो रहा था। यही कौम लूत है और लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी है। अल्लाह तबारक वताला ने पहले ही कह दिया था कि ये साथ जाएगी मगर इसका दिल आपके साथ नहीं, कौम के साथ है, इसका दिल मुसलमानों के साथ नहीं अपनी नापाक कौम के साथ है, इसकी हमदर्दियां आपके साथ नहीं बल्कि बदकार कौम के साथ है। नतीजा ये हुआ कि जब कौम की चीखों पुकार सुनी और जब उधर तड़तड़ाहट शुरू हुई पत्थरों की तो लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का दिल चूंकि उधर ही लगा हुआ था, उसने जो मुड़ करके देखा अपने काफिले से तो एक पत्थर आया जो अल्लाह तबारक वताला की तरफ से लिखा हुआ था, उसने भेजे को उड़ाकर उसको जमीन में बढ़िया बिक कर। करो मोहब्बत, अल्लाह तबारक वताला अपने दुश्मनों को हलाक करता रहा है और करेगा कयामत तक, वो कहां से आएगा किसी को कुछ पता नहीं। फैसला करो आप किससे मोहब्बत आप करते, लिखो बोलो। बड़ा अफसोस है हमें, अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है फला तासअल कौम काफिरीन, इस काफिर कौम पे अफसोस भी मत करना। क्यों करोगे अफसोस? अल्लाह तबारक व तआला के दुश्मनों पर अफसोस जो मस्जिदें न बनने दें,
جو مسجدوں کو تعمیر نہ ہونے دیں, جو زمین کے ایک بارش ٹکڑے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام نافذ نہ ہونے دیں, جو پوری دنیا کو اپنے ساتھ لگا کر یہ کہیں کہ خون کے آخری قطرے تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو زمین پر نافذ نہیں ہونے دیں گے اور نہیں ہونے دیں گے, ہمیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دشمنی ہے, جہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون نافذ ہوگا اس کو ختم کر کے ملیا میٹ کر کے رہیں گے. فیصلہ کرو مسلمانوں, تمہیں کس کے ساتھ جانا ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہے تو مسجدوں سے محبت کرو, ان گھروں سے محبت مت کرو جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں شرک کیا جاتا ہے, ان لوگوں سے محبت مت کرو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا حضرت عیسیٰ کو قرار دیتے ہیں. جس نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا قرار دیا ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا ظالم اور پاپی ہے, اس وقت تک جب تک وہ توبہ کر کے ایمان قبول نہیں کرتا. آج مسجد میں بیٹھے ہو, اس کی نسبت پر یہاں جمع ہوئے ہو, اے لوگوں آج اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے وہی کام لینا چاہتا ہے جو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کبھی لیا, وہ کام جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی ان کے بیٹے اسماعیل سے لیا, جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی ان کے دوسرے بیٹے حضرت اسحاق سے لیا, ہاں وہی کام جو حضرت سلیمان نے مسجد اقصا کو بنا کر لیا, ہاں وہی کام جو ان کے والد حضرت داؤد علیہ السلام نے کیا. اے محمد رسول اللہ کے چہیتوں اور چاہنے والوں, اس دن سے توبہ کرو کہ تمہاری اور میری زندگی میں وہ دن آ جائے کہ کفر اتنی طاقت میں آ جائے کہ وہ ہم سے یہ کہے کہ اس خطے میں مسجد نہیں بنا سکتے. ابھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہلت دی ہے, ورنہ یورپ پر اسپین پر وہ وقت بھی آ گیا. ہاں ہاں ان اس امت کی وجہ سے آیا کہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے پیسے کو اپنی عیش و عشرت پہ خرچ کرنا شروع کر دیا, جنہوں نے محل تو تعمیر کیے لیکن مسجدوں کی حفاظت کی بات نہ کی, جنہوں نے اپنے پیروں میں تو گھنگھرو اور پاسے باندھی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی حفاظت کے لیے نیزہ خنجر اور تلوار کو انہوں نے پھینک دیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی زندگی میں وہ دن دکھائے کہ فرڈیننڈ بادشاہ نے عبد الرحمن سے یہ کہا کہ قلعے کی چابیاں ہمارے سپرد کر دے اور اس شہر کو چھوڑ کر یہاں دل چلا جائے. آہ وہ کیسا دردناک وقت تھا جب قلعہ الحمرا چھوڑ کر عبد الرحمن جا رہا تھا, پھوٹ پھوٹ کر اس نے اس قلعے کو دیکھا جو کبھی اس کے باپ دادا نے تعمیر کیا تھا, جہاں اس کی زندگی کے قیمتی سال گزرے تھے. جب اسے دیکھ کر وہ معصوم بچے کی طرح رونے لگا جس طرح کوئی معصوم بچہ اپنے گھر سے نکلتے ہوئے روتا ہو, تو اس کی ماں نے اس کو مخاطب کر کے کہا, او میری ناپاک و نا ہنجار اولاد, تجھے جب اس قلعے کی حفاظت کا حق نہیں آیا اور جب تو اس قابل نہ تھا کہ تو اس طرح کی حفاظت کرتا تو تجھے اسے دیکھ کے رونے کی اجازت کس نے دی. ابھی اس خطے میں جسے خطے ہند کہا جاتا ہے تو وقت نہیں آیا, ابھی گنجائش ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, ابھی کسی کے سجدوں کا صدقہ ہے, ابھی کسی کے آنسوؤں کی برسات کی روحانیت موجود ہے, ابھی کسی کی قربانیوں کا نتیجہ موجود ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں موقع ملا ہوا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر تعمیر کر لیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر جب کوئی تعمیر کرنے کے لیے چلتا ہے تو رب دو جہاں کا وعدہ ہے, رب دو جہاں کا وعدہ ہے جسے محمد رسول اللہ صادق و امین نے وعدہ کیا ہے. یہ کسی نعوذ باللہ کسی دنیا کے مکار سیاسی کا وعدہ نہیں ہے, یہ کسی بریبی کا وعدہ نہیں ہے, یہ کسی سیاسی مداری اور کسی سیاسی بازیگر کا وعدہ نہیں ہے, یہ دو عالم کے تاجدار کا وعدہ ہے, یہ صادق و مصدوق کا وعدہ ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنے نبی کی زبان سے اپنا وعدہ ہے. من بنا مسجدا للہ بنا اللہ له بیتا فی الجنہ, جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی ایک مسجد بنائے اللہ اس کا گھر جنت میں بنائے. یہ نہیں کہا مسجدن کبیرہ بہت بڑی مسجد بنائے شاہجہاں کی طرح اورنگزیب کی طرح, نہیں, مسجدن کوئی مسجد بنا لو, چھوٹی بناؤ بڑی بناؤ, شہر میں بناؤ دیہات میں بناؤ, مسجد ہو للہ اللہ کے لیے, نام و نمود کے لیے نہ ہو, فخر کے لیے نہ ہو, قربے اور قبیلے کے لیے نہ ہو, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مسجد بناؤ. من بنا مسجدا للہ بنا اللہ له بیتا فی الجنہ, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا جنت میں گھر بنائے. تم اس کی مسجد ٹاٹ کی بناؤ, چھپر کی بناؤ, ٹین شیڈ کی بناؤ, پتھر کی بناؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں یہ مٹی نہیں چلتی, جنت میں یہ پتھر نہیں چلتے. جنت کا پتھر تو یاقوت ہے, زمرد ہے, ہیرے جواہرات وہاں بکھرے ہوئے ہیں,
اللہ تبارک و تعالیٰ کا اینٹ تو سونے اور چاندی کی اینٹ ہے جسے جوڑنے کے لیے مجھ کو عنبر کا گارا ہے. ریت تو سیمنٹ اور کنکریٹ نہیں, مجھ کو زعفران جو آج تمہیں دیکھنے کو نہیں ملے, جو تمہیں آج سونگنے کو بھی نہ ملے, جو آج چاہتا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت میں اپنا گھر بنا لے تو وہ بازاروں کی طرف نہ دوڑے, وہ اس فکر میں نہ لگے کہ بازار میں کوئی دکان مل جائے. ہاں ہاں وہ دنیا کی تجارت ہے, اس پر کوئی گناہ اور پکڑ تو نہیں ہے, مگر اس دکان پر جنت کا وعدہ نہیں ہے. جنت کا وعدہ تو اللہ کے گھر میں, اپنا گھر سجائے, محل بنائے, کتنی بڑا کچھ بنا لے, وہ اس کا اپنا گھر ہے, اس پر پکڑ تو نہیں ہے, مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ نہیں ہے کہ تیرے گھر کے بدلے میں تجھے جنت میں گھر بنا کر دوں گا, لیکن کہا میرا گھر بنا تو میرے گھر میں حصے داری لے لے, ایک اینٹ سے بھی حصہ کر سکتا ہے اور تو زمین دے کر بھی حصہ کر سکتا ہے اور پورے ایک مسلح خرید کے حصہ کر سکتا ہے. تو زمین پہ تعمیر کرے گا, ادھر تو زمین پہ پتھر رکھے گا, ادھر تو زمین کی بنیاد کھودے گا کہ میں جنت میں فرشتوں کو تیرا مکان بنانے کے لیے لگا دوں. آج دنیا والے مال بنا رہے ہیں, سینما ہال بنا رہے ہیں, بینکٹ ہال اور شادی ہال بنا رہے ہیں جس پر ان کی دنیا بنتی ہے. اہل اللہ مزدور, فقیر, غریب, کمزور لوگ اللہ کے گھر تعمیر کر رہے ہیں. آج یہ میری بھی خوش نصیبی ہے اور آپ کی بھی سعادت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مسجد میں ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی اور جہاں اس کی تعمیر کے لیے آپ نے ارادہ کر لیا ہے کہ انشاءاللہ اس کی تعمیر کریں گے, آپ کا کام ہے تعمیر کرنا. جب محمد رسول اللہ نے خود اپنے ہاتھوں سے مسجد نبوی کی تعمیر کی ہو, جب ابوبکر صدیق نے اپنی چادر میں پتھر ڈھوئے ہوں, جب عمر ابن خطاب اپنے کاندھے پر پتھر لے کر آئے ہوں, جب سعد بن وقاص نے خود جو ہے شہدید کاٹے ہوں, جب خود حضرت ابراہیم نے پتھر لگائے ہوں, جب محمد رسول اللہ نے مسجد قبا خود تعمیر کی ہو, تو اے مسلمانوں کیا ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ملی ہوئی توفیق کو ٹھکرا دیں؟ نہیں پتا کب موت کا فرشتہ آ جائے, نہیں پتا کب جو ہے بیماری کا حملہ ہو جائے اور ہمارے ہزاروں روپے اس بیماری کی نظر ہو جائے, نہ جانے کب ہماری اولاد پر کوئی مصیبت آ جائے. کریم سب کو ہمیں ٹالنا ہے اور بیماریوں سے اپنے آپ کو محفوظ کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے برکتیں حاصل کرنا ہے. تو آج موقع ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے زمین پر دو گروہ ہیں, ایک وہ ہے جو آخرت پر یقین نہیں رکھتا, اس کے سامنے دنیا ہے, دنیا ہے, صرف دنیا ہے, وہ اللہ کا گھر نہیں بنا سکتا. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, اللہ کا گھر تو وہی آباد کریں گے, وہی تعمیر کریں گے جو یوم آخرت پر اللہ پر یقین اور ایمان رکھیں گے, دوسرے نہیں کر سکتے. یہاں ایمان چاہیے کہ آج 100 روپے لگاؤں گا تو کل 1000 مل جائیں گے. کیا ہم اپنی تجارت پر نہیں لگاتے؟ کیا ہم اپنی فیکٹریوں پر نہیں لگاتے؟ کیا ہم اپنی زمینیں آج خرید کر نہیں ڈالتے کہ آج یہ لگائیں گے تو کل بڑھ کر کے یہ ہمیں یہ دام دیں گی؟ کیا ریئل اسٹیٹ میں کام کرنے والے ایسا نہیں کرتے؟ کیا فلیٹ بنانے والے اس طرح کا کام انجام نہیں دیتے؟ یقین ہم میں سے ہر ایک ہی کام کرتا ہے. کیا ایک کسان اپنے کھیت کو کھود کر اور زمین کو جوت کر اس میں چند گیہوں کے دانے, چند گنے کے ٹکڑے اور چند دھان نہیں چھپا دیتا کہ یہ میں 1 کلو چھپا رہا ہوں تو مجھے 1 کوانٹل یا مجھے 10 کوانٹل ملے گا؟ تو زمین پر یقین ہے ہمیں کہ اللہ کی زمین جو ہے ہمارے دانوں کو واپس لوٹا کر دے گی, ہمارے گنے کے ٹکڑے کو پورا گنا بنا کر دے گی, ہمارے گیہوں کے دانے کو یہ بال کی شکل میں ہمیں دے گی. تو وہ اللہ جس نے تمہاری آنکھوں کے سامنے 3 مہینے میں 1 مرتبہ ہر مسلمان کو, ہر انسان کو اور ہر شخص کو بتا دیا ہے کہ زمین تمہارے چند دانوں کو کھا سکتی ہے لیکن سارے دانے نہیں کھائے گی, اللہ نے اس کو حکم کا پابند کیا ہے کہ وہ لوٹا کر کے تمہیں پیڑ کی شکل میں, پھل کی شکل میں دے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے اپنے نبی کے تھرو ادا کر رہا ہے کہ وہ جنت میں تمہیں تمہارا مکان بنا کر دے گا. دنیا سے جاؤ گے, فرشتے تمہارا ڈولا جنت میں رکھ دیں گے جہاں حور تمہارے استقبال کے لیے شراب لیے کھڑی ہو. آج وقت کون ہے جو اس مسجد کے لیے آگے بڑھ کر قربانی دے اور پہل